Who is the love? Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Makkah, Ya Makkah, Ya Sa'd al-Lizara, wa tamalla min al-Kaaba wa anwara. Ya Sa'd al-Lizara, Ya Makkah, Ya Makkah, Ya Sa'd اللي زارا وتملى من الكعبة وأنوارا يا سعد اللي زارا يا ربي توج لي أعمالي بعمرة وحجتك تبالي والمكة أشد الرحالي وكحل عيوني بجمالا ويا سعد اللي زارا يا مكة. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی عمارت بغیر چھت کی بنائی تھی جس میں کوئی دروازہ نہ تھا. کہا جاتا ہے کہ آپ نے کعبے کی تعمیر میں 5 پہاڑوں کے پتھر استعمال کیے تھے. ایک تور سینا, دوسرا تور زیتا, تیسرا جبل اولیا جو سرزمین شام میں ہے, چوتھا جبل جودی اور پانچواں جبل ہرا. پھر اس کے بعد کعبۃ اللہ جرحم کے ایام میں ایک یا دو مرتبہ بنایا گیا. وصعد عرفات ويا سعد اللي زارا. کعبۃ اللہ کی چوتھی تعمیر سے متعلق علامہ بدر الدین عینی حنفی لکھتے ہیں, جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 سال کی تھی تو قریش کعبہ کو بنانے کے لیے جمع ہوئے. وہ اس کی چھت بھی ڈالنا چاہتے تھے اور اس کو منہدم کرنے سے خوف کھاتے تھے. پھر قریش کے تمام قبائل جمع ہوئے اور انہوں نے پتھر جمع کیے اور اس کی بنیاد میں ہر قبیلے نے پتھر ڈالے, حتیٰ کہ حجر اسود کو نصب کرنے کا وقت آ گیا اور اس کو نصب کرنے میں اختلاف ہوا. ہر قبیلے والا اس مبارک پتھر کو نصب کرنا چاہتا تھا. قریش کے سب سے بوڑھے شخص ابو امیہ بن مغیرہ بن عبداللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ کل جو شخص اس مسجد کے دروازے میں سب سے پہلے داخل ہوگا وہی تمہارے درمیان اس کا فیصلہ کرے گا. اس دن سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے. لوگوں نے کہا یہ امین ہیں, ہم ان پر راضی ہیں, یہ محمد ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک چادر لاؤ. پھر آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود کو اس چادر میں رکھ دیا. پھر آپ نے فرمایا ہر قبیلے والا اس چادر کو پکڑ کر اوپر اٹھائے. جب انہوں نے اس چادر کو حجر اسود کو نصب کرنے کی جگہ تک اوپر اٹھا لیا تو آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے حجر اسود کو نصب کر دیا. نیا لك يا طير اللي طاير بسماها بتحوم البشاير نیا لو من صعب صفاها وبمرواها وصلى في محرابها ويا سعد اللي زارا يا مكة يا مكة يا سعد اللي زارا وتملى من الكعبة وأنوارا. اس کے بعد سن 64 یا 65 ہجری میں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے کعبے کی تعمیر کی اور اس میں حتیم کو بھی شامل کر لیا جو عمارت کعبہ کا حصہ تھا اور قریش پیسوں کی کمی کے باعث تعمیر نہ کر سکے تھے. چھٹی بار 73 ہجری میں عبد الملک بن مروان کے حکم سے حجاج بن یوسف نے حضرت ابن زبیر رضی اللہ عنہ کی بنیادوں کو منہدم کر دیا اور دوبارہ قریش کی بنیادوں پر کعبے کو بنا دیا اور آج تک کعبہ اسی بنا قریش پر قائم ہے. کعبۃ اللہ کی توسیع کی تفصیل کچھ یوں ہے. فتح مکہ کے وقت یہ کھلی عمارت تھی جس کے ارد گرد دیواریں نہ تھیں اور اس کا رقبہ 2000 مربع میٹر تھا. سن 17 ہجری عہد فاروقی میں سیلاب کا پانی مسجد الحرام میں بھر جانے کے سبب پانی سے حفاظت کے لیے
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبے کے ارد گرد دیوار قائم فرمائی اور کعبے کے رقبے میں 500 مربع میٹر کا اضافہ فرمایا۔ سن 26 ہجری مطابق 464 عیسوی میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1700 مربع میٹر کا اضافہ فرمایا۔ سن 65 ہجری مطابق 684 عیسوی میں حضرت عبداللہ بن زبیر نے توسیع کروائی، نتیجتاً کل رقبہ 3300 مربع میٹر ہو گیا۔ سن 137 ہجری میں خلیفہ ابو منصور نے 5300 مربع میٹر کا اضافہ کیا۔ سن 160 ہجری مطابق 780 عیسوی خلیفہ محمد المہدی نے 15000 مربع میٹر کا اضافہ کیا۔ خلیفہ المقتدر عباسی نے 1300 مربع میٹر کا اضافہ کیا۔ سن 306 ہجری میں خلیفہ المقتدر عباسی نے 950 مربع میٹر داخلے کے راستے تعمیر کروائے اور مختلف ادوار میں تعمیر ہوتے ہوتے کعبۃ المشرفہ کا کل رقبہ سن 306 ہجری تک 30200 مربع میٹر تک ہو گیا۔ پھر اس کے بعد 1000 برس تک رقبے میں کوئی تبدیلی نہ ہوئی اور تقریباً 1000 سال بعد سن 1375 ہجری تا سن 1396 ہجری تک تعمیراتی اور توسیعی کام ہوا، جس کے نتیجے میں مسجد الحرام کا رقبہ 30200 مربع میٹر سے بڑھ کر 152000 مربع میٹر ہو گیا۔ سن 1409 ہجری میں مزید توسیع کا کام جدید تعمیراتی خطوط پر کیا گیا، جبکہ مستقبل قریب میں اور جدید تعمیر و توسیع کا کام متوقع ہے۔ وتملى من الكعبة وأنواع